بنام. لو جی دوستو، عمر باجوا، سنم اقبال بلے بازی کے لیے بالکل آ چکے. شاٹ جو مقامی لڑکے تھے انہوں نے بھرپور فائٹ کی، میچ کو ہاری بال تک لے کے گئے. وڑا پاور لیفٹی سے جو ٹکرائے، پہلا اوور دوسرا بول، شاٹ بہترین، عمر باجوا کی اور کمیٹی کی، اور سامان لے آ چکے ہیں دوسرا اوور پہلا بول سامنے عمر. جب بھی گئے ہیں بھائی، اگلا بول، اس دفعہ پھر سے نیچا رہا بول، اور اس دفعہ مس فیلڈ، پاؤں کے ساتھ بال کو روکنے کی ناکام. شیئر کر دیں انعام کالا، تیسرا اوور پہلا بول، شارٹ کھیلا ہے انعام کالا، کیچز نہیں چھوڑتے ہیں، اور بگ وکٹ. عمر باجوا پر پچھلا اوور بڑا شاندار کیا تھا اسام علی، دوبارہ آمنا سامنا، شاٹ ہے بڑا پک وٹ بنا کٹر کرتے ہو سامان، بڑا بہترین. اگلا بول شاٹ، تگڑا مقابلہ، تگڑا مقابلہ سامان. اگلا بول شاٹ، اٹس اپ گئے، پچھلے اوور میں بازی لے گئے سامان، اس دفعہ چارج کر کے جراتی منڈا. پانچواں اوور پہلا بول شاٹ، استاد بولا تیرا رولا کیا کہ پراؤڈ آف منڈی باول دین، شاٹ ہے جیا جٹا، بال نمبر ٹو، اوور نمبر سکس، لوز بال، اس دفعہ بیٹ کیا، سمجھ گئے پہلا بال سمجھ نہیں، بال نمبر تھری، اوور نمبر سکس، شاٹ، اٹس ا بگ گز اگین، گز بگ ون. اگلا بال شاٹ ہے، لاسٹ بار کریں گے، ہینڈ چینج کیا لیکن پھر سے بال جائے گی باؤنڈری سے باہر. ایکسیلنٹ بیٹنگ، ایکسیلنٹ بیٹھے ہیں لیکن بلہ خاموش ابھی تک، شاٹ ہے بلے کی خاموشی کا توڑا ٹی منڈا. نمبر ٹو سامنے نام کالا، بلہ خاموش، دوسرے وقت کھیل جاری، شاٹ ہے، اور جب جب میں نے کہا بلہ خاموش تو خاموشی کا تو. سنم اقبال سامنے انعام، باؤنڈری لازمی کرنی پڑے گی، بالکل کر کے میچ اوور دوستو. اگلا بول، بال اچھا تھا لیکن چارج سب بہترین، کیا کہنے. اگلا بول شاٹ جائیں گے، اچھے بہترین مقابلہ. نیکسٹ بول شاٹ فیورٹ شاٹ، سو بالکل جاری، سنم اقبال ان ٹربل ورسز اسامہ علی، سیار کا ٹی منڈا کیا کہنے. دو بال پہ دو سکس لگانے میں کام گیا، بہترین بلے بازی اسامہ علی، چار باؤنڈریز، ایک اور پٹاخہ. اس طرح کی غلطیاں کریں گے، دو بال پہ مزید دو سکس تو 2000 پہ نام. چارج آف دی ٹورنامنٹ، چارج آف دی ٹورنامنٹ، سرکٹی منڈا ود ہز فیورٹ چارٹ. سبسکرائب کرنا آپ نے دوستو، شاٹ شاٹ آف دی نائٹ، کس کس کا کہیں گے شاٹ آف دی نائٹ. اور آپ رنز بن چکے ہیں 83، شاٹ، ون مور بیوٹیفل شاٹ سمالی. اگلا بول، بال ہوا میں ہے، کیچز دی کال، کیچ بام پر بالکل پکڑ لیا. شاٹ انعام کالا، میچ فنش، میچ فنش یار، پانچ اوور میں میچ فنش.